لا إله إلا الله پڑ لا إله إلا الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو بزرگو بھائیو میری بہنو آج میں آپ لوگوں کو بہترین اور مختصر عمل دے رہا ہوں نہایت مجرب اور بہترین عمل ہے جو فیملی چاہتی ہے جو بندہ چاہتا ہے میرے گھر میں کبھی غریبی نہ آئے اور میرے خاندان میں کبھی غریبی نہ آئے اور اللہ تعالیٰ کسی کے آگے محتاج نہ کرے تو ان کے لئے ایک بہترین عمل ہے بشرط یہ ہے خلوص دل اور یقین کے ساتھ جس تم یہ عمل کرو گے یقیناً آپ کو فائدہ ہوگا وہ عمل یہ ہے صبح کی نماز کے بعد اول آخر درود شریف کے ساتھ 11 مرتبہ سورۃ مزمل پڑھنی ہے یہ بلا ناغہ 41 دن مسلسل پڑھیں اور ہر دن سورۃ پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے دعا اس طریقے سے کریں اللہ تعالیٰ کو اپنا دکھ درد تکلیف سنائے اگر یہ آپ نے مسلسل 41 دن عمل کر لیا آپ کی نسلیں در نسلیں اس عمل سے آپ کا فائدہ اٹھائیں گے گھر میں کسی قسم کی پریشانی مصیبت نہیں آئے گی اور کوئی غریبی نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ اپنے غیبانہ مدد کرے گا کسی کے آگے ہاتھ پھلانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے گا محتاجی سے بھی اللہ تعالیٰ بچائے گا پریشانی سے بچائے گا دکھ تکلیف سے بھی بچا دے گا اللہ تعالیٰ ہر قسم کے روحانی و جسمانی مسائل کا آخری حل اور وظائف کے لیے شیخ الوظائف حضرت مولانا ظفر اقبال نفیس چینل کو سبسکرائب کریں